बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर तो मेरे भाइयों आपके घर में आपकी जेब में दौलत रखने की जगह है तो ही ये वजीफ़ा पढ़ना। ये वजीफ़ा आपकी ज़िंदगी में इतनी दौलत लेके आएगा, इतनी दौलत लेके आएगा कि अगर आप रात दिन दौलत बांटते फिरोगे तो दौलत ख़त्म ना हो पाएगी। मेरे भाइयों मेरी बहनों, इतवार के दिन का आज आपको वो मुजर्रब वजीफ़ा अपने सीने का राज बताने लगा हूँ कि अगर आप लोग सिर्फ अपनी ज़िंदगी में एक इतवार को ये वजीफ़ा पढ़ लेते हो, मेरा यकीन मानो मेरे भाइयों मेरी बहनों, सारी ज़िंदगी अगर आप लोग परेशानियों में आपकी गुजर चुकी है, सारी जिंदगी आपकी टेंशनों में, मुसीबतों में, पैसों की तंगी की वजह से आपने आपकी सारी जिंदगी गुजार दी है, ये छोटा सा वजीफा इतवार वाले दिन पढ़ लेना, दौलत का तूफान खड़ा हो जाएगा। दौलत आपको ढूंढते हुए आएगी, आपका घर का पता पूछेगी कि ये बंदा कहाँ रहता है। आपकी जिंदगी में अगर पैसा नहीं है, आज अगर आप गरीब हो, फकीर हो, ये समझ ले कोई रोड पे खड़ा हुआ बेकारी बंदा भी इस वजीफे को सच्चे दिल से अल्लाह पाक की जात पे यकीन करते हुए अपनी जिंदगी में सिर्फ एक मर्तबा पढ़ लेता है। मेरे भाइयों मेरी बहनों, झोलियां भर जाएंगी, खाली झोलियां फौरी तौर पे भर जाएंगी। मेरे भाइयों मेरी बहनों, ये वजीफा इतना आसान है, इतना आसान है कि कोई छोटा बच्चा भी अगर पढ़ना चाहे तो बड़ी आराम से, बड़ी आसानी से ये वजीफा पढ़ लेगा। ये वजीफा आपकी जिंदगी में फौरी तौर पे पैसा ले आएगा, आपकी जिंदगी में खुशियां ले आएगा, आपके जो बुरे हालात हैं, बुरे दिन हैं, वो फौरन बदल जाएंगे। मेरे भाइयों मेरी बहनों, इस वजीफे को मैंने जिस किसी को आज तक बताया, जिस किसी को रातों रात इनकी जिंदगी में दौलत का तूफान खड़ा हो गया, रातों रात इनकी जिंदगी में पैसा आना शुरू हो गया, गरीब थे रातों रात अमीर हो गए। मेरे भाइयों मेरी बहनों, ये वजीफा अपने हाथों में एक तस्बीह पकड़ना, और तस्बीह ना हो तो सीधे हाथ पे मेरे बताए हुए तरीके से पढ़ना शुरू कर देना। इतवार के दिन का ये वजीफा इतना मुजर्रब है, इतना ख़ास है कि अपनी ज़िंदगी में जो मेरे भाई बहन चलते फिरते इतवार को अगर एक इतवार को पढ़ते हैं तो अगले इतवार का इंतज़ार करते हैं कि कब अगला इतवार आए और हम ये वजीफा पढ़ें। आप लोग हैरान रह जाओगे कि अगर आप लोग इस वजीफे को अपनी ज़िंदगी में एक इतवार को पढ़ लो तो आप लोगों के लिए सारी ज़िंदगी के लिए एक दिन का अमल काफ़ी है। पूरी जिंदगी में अगर आप लोग सिर्फ एक मर्तबा भी ये वजीफा पढ़ लो, यूं तो आप लोग मेरे भाइयों मेरी बहनों हर इतवार को ये वजीफा पढ़ सकते हो, लेकिन अगर एक इतवार को भी पढ़ लो तो आपकी पूरी जिंदगी के लिए काफी है। ये वजीफा किस तरह पढ़ना है, किस तरतीब से पढ़ना है, आप लोग पूरी दुनिया में जहां कहीं ये वीडियो देख रहे हो, जैसे ही मेरे भाइयों मेरी बहनों इतवार का दिन आए, चाहे आप लोग पाकिस्तान में हो, चाहे इंडिया में हो, चाहे बांग्लादेश, नेपाल, अफगानिस्तान में, सऊदीया, दुबई, मलेशिया में, पूरी दुनिया के जिस कोने में, जिस गांव में, जिस गली में बैठकर ये वीडियो देख रहे हो, जैसे ही मेरे भाइयों मेरी बहनों आपके सामने ये वीडियो आए, आप लोग अगर इतवार से पहले ये वीडियो आए कि इतवार वाले दिन आए, वीडियो कंप्लीट देख लेना, और इतवार को अगर वीडियो देखो तो उसी वक्त, जब वीडियो देखो उसी वक्त ये वजीफा पढ़ लेना। अगर चाहो कुछ मजबूरी हो तो कुछ देर बाद भी पढ़ सकते हो, कोई पाबंदी नहीं कि वीडियो देखते देखते ही आपको ये वजीफा पढ़ना है। इस वजीफे को पढ़ने के लिए जो दिन है इतवार का दिन आपको ये वजीफा पढ़ना है। इसके अलावा इतवार वाले दिन आप लोग किसी भी जगह पे ये वजीफा पढ़ सकते हो, चाहो तो किसी वक्त की नमाज के बाद पढ़ लो, फजर के बाद, जोहर के बाद, असर, मगरिब या इशा की नमाज के बाद, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, किसी भी वक्त पढ़ लो, चाहे सुबह शाम रात, ये भी आपकी अपनी मर्जी है। लेकिन इतवार वाले दिन आपको ये वजीफा पढ़ना है। इतवार वाले दिन जहां कहीं पढ़ने के लिए बैठो, सुकून से, इत्मीनान से, आराम से पहले बैठ जाना, एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ लेना। ये वजीफा मेरे भाइयों मेरी बहनों, जैसा कि मैंने पहले भी बताया, इतना आसान है कि कोई छोटा सा बच्चा भी अगर पढ़ना चाहे तो बड़े आराम से, बड़ी आसानी से ये वजीफा पढ़ लेगा। बहुत ही आसान वजीफा है। सबसे पहले एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ के ये वजीफा पढ़ना शुरू कर देना है। दुरूद पाक अजीज साथियों बहनों पढ़ लो तो उसके बाद आपको बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना है। एक मरतबा सबसे पहले किस तरह पढ़ेंगे, एक मरतबा आपने दुरूद पाक पढ़ लिया, कोई सा भी दुरूद इब्राहिमी पढ़ लिया, या सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लिया, या सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लिया। एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ के पूरा ये अमल 1 मिनट का पूरा अमल है।
اس سے اوپر کا وقت نہیں لگنا، اس لیے آپ لوگوں سے خاص گزارش ہے کہ 1 سیکنڈ کے لیے بھی ویڈیو سکپ مت کیجیے گا۔ تھوڑی سی بھی ویڈیو چھوڑ کے چلے جاؤ گے، کاٹ کے دیکھو گے، بہت سی اہم باتیں آپ کو سمجھانی ہے۔ اگر آپ لوگ ویڈیو پر آ ہی گئے ہو تو برائے کرم بالکل آپ لوگ سمجھیے کہ ویڈیو کے ساتھ چپک جائیے۔ ایک مرتبہ، صرف ایک مرتبہ آپ لوگ جب درود پاک پڑھ لیں، درود شریف کوئی سا بھی پڑھ لیں، اس کے بعد آپ لوگوں کو سب سے پہلے ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں۔ ایک مرتبہ جب بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں، اس کے بعد فوری دوسری مرتبہ بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں، پھر تیسری مرتبہ بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم، 3 مرتبہ، ایک مرتبہ درود پاک، پھر فوراً 3 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں۔ جب 3 مرتبہ عزیز ساتھیوں، میری بہنوں، میرے بھائیوں، میرے بزرگوں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں تو آپ کو 2-3 وظائف پڑھنے ہیں ایک ہی ساتھ، مطلب پہلے ایک وظیفہ، پھر دوسرا، پھر تیسرا۔ ایسے آسان وظائف ہیں، بہت کم تعداد میں، سمجھ لیں 1 منٹ کے اندر پورا عمل کر لیں گے۔ درود شریف سے لے کے بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی پڑھ لیں گے، اور یہ تمام وظائف آپ لوگ 1 منٹ کے اندر آپ لوگ بڑے آرام سے، سکون سے پڑھ لیں گے، اور آسان بھی اتنے ہیں کہ کوئی چھوٹا بچہ بھی اگر چاہے تو بڑی آسانی سے پڑھ لے گا۔ ایک مرتبہ جب درود پاک پڑھ لیں، 3 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں، اور اس کے بعد فوراً آپ کو جو پہلا وظیفہ پڑھنا ہے، بہت آسان سا وظیفہ ہے۔ یہ وظیفہ میرے عزیز ساتھیوں، میری بہنوں، بزرگوں، آپ کو پڑھ کے بھی سناؤں گا، بہت ہی مجرب وظیفہ ہے۔ یہ وظیفہ ہے عزیز ساتھیوں، میری بہنوں، میری بزرگوں، یا اللہ یا باسطو، ایک بار پڑھیں، بہت آسان وظیفہ ہے۔ پھر دوسری بار پڑھیں یا اللہ یا باسطو، 2 بار پڑھ لیا، پھر تیسری بار پڑھ لیں یا اللہ یا باسطو۔ یہ وظیفہ صرف 7 مرتبہ آپ کو پڑھنا ہے۔ 7 مرتبہ جب یا اللہ یا باسطو کا وظیفہ آپ تمام بہنیں اور بھائی پڑھ لیں، اس کے بعد آپ کو سیکنڈ نمبر پہ، دوسرے نمبر پہ جو وظیفہ آپ کو پڑھنا ہے، اس وظیفے کو میرے بہنوں، اس دعا کو آپ نے اپنی زندگی میں بہت بار پڑھا ہوگا۔ آج کے عمل میں آپ کو سیکنڈ نمبر پر جب آپ لوگ پہلے نمبر پر یا اللہ یا باسطو کا وظیفہ پڑھ لیں 7 مرتبہ، تو اس کے بعد آپ لوگوں کو فوراً تسبیح اپنے ہاتھوں میں ہو تو بھی ٹھیک، نہیں تو ہاتھوں کی انگلیوں پہ پڑھنا شروع کر دیں۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل ایک بار پڑھیں، پھر اسی وقت دوبارہ سے حسبنا اللہ ونعم الوکیل 2 بار پڑھ لیا، پھر اسی وقت تیسری مرتبہ بھی پڑھ لیں حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل کا وظیفہ میرے بھائیوں، میری بہنوں، آج کے جو عمل ہیں اتوار کا، اس میں آپ کو سیکنڈ نمبر پر یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ اس وظیفے کو آپ کو 11 مرتبہ یعنی 11 ٹائم پڑھ لینا ہے۔ جب 11 مرتبہ اس وظیفے کو بھی میرے عزیز ساتھیوں، میری بہنوں، میرے بزرگوں پڑھ لیں تو آخر میں آپ کو یہ ایک وظیفہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آج کا عمل کمپلیٹ ہو جائے گا۔ آخری وظیفہ جو آپ لوگوں کو پڑھنا ہے، یہ بڑا ہی مجرب اور دولت کو کھینچ کر لانے والا وظیفہ ہے۔ یہ وظیفہ ہے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ بڑا آسان سا وظیفہ ہے۔ آج کے عمل میں سب سے آخر میں آپ کو یہی وظیفہ پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے 1 مرتبہ پڑھیں لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، ایک بار پڑھ لیا، پھر دوبارہ پڑھ لیں لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ اس وظیفے کو آج کے عمل میں آپ لوگ سب سے آخر میں پڑھیں گے۔ یہ وظیفہ ہاتھوں کی انگلیوں پہ پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں، جتنی تعداد میں بتایا جائے گا اتنی ہی تعداد میں برائے کرم پڑھیے گا۔ اپنی طرف سے بالکل کمی بیشی ہرگز مت کیجیے گا۔ اس وظیفے کو آپ لوگ 7 مرتبہ یعنی 7 ٹائم ہی پڑھیں گے۔ جب پیارے بھائیوں، بہنوں، بزرگوں 7 مرتبہ اس وظیفے کو بھی پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ کریں گے کیا کہ یہ اچھی طرح سمجھ لیں۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے فوراً 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرتے وقت پڑھا تھا، اور درود پاک پڑھنے کے بعد اپنی حاجتوں کے لیے، اپنی پریشانیوں کے لیے، اپنی دکھ تکلیف بیماریوں کے لیے اللہ پاک سے دعا مانگ لینی ہے۔ انشاءاللہ آج آپ کی ہر دعا قبول ہوگی۔
میرے بھائیوں میری بہنوں اس عمل کو اتوار والے دن لازمی کر لیجئے گا۔ آخر میں تمام بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ ہم نے درود پاک کی محفل کے سلسلے کا آغاز کیا ہوا ہے، جس میں روز کی بنیاد پر نماز عصر کے بعد درود پاک پڑھا جاتا ہے، جن میں بزرگوں کی کثیر تعداد ہوتی ہے، جن کی دعاؤں میں بہت زیادہ اثر ہوتا ہے۔ اور ناظرین کرام، آپ جانتے ہیں کہ درود پاک پڑھ کر کی جانے والی دعائیں کبھی رد نہیں جاتی۔ اگر آپ بھی درود پاک کی برکت سے ہونے والی دعاؤں میں اگر آپ بھی اپنا نام شامل کروانا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا لازمی ہے، اور ویڈیو کو لائک کر کے کامنٹ سیکشن میں اپنا نام اور جس مقصد کے لیے دعا کروانی ہے وہ مقصد ضرور لکھیں، تاکہ جو ایک سلسلہ ہے، ہمارا جو قافلہ ہے، اس کا حصہ آپ بھی بن جائیں، تاکہ ہمارے جو بتائے وظائف ہیں وہ آپ تک پہنچ سکیں اور آپ بھی زندگی کو آسان بنا سکیں۔ اور بہت سے بھائیوں اور بہنوں کے جو دعا میں شامل ہونے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے ہمیں کامنٹس کرتے ہیں اور اپنے مسائل بیان کرتے ہیں، تو ان سب کے لیے دعائیں کرائی جاتی ہیں، جن سے لاکھوں لوگوں کے مسائل حل ہوتے ہیں الحمدللہ۔ انشاءاللہ آج آپ کی ہر حاجت پوری ہونے والی ہے، ہر دعا پوری ہونے والی ہے۔ بس سچی نیت کے ساتھ اور پورے کامل یقین کے ساتھ اس وظیفے کو بتائے ہوئے طریقے کے مطابق پڑھ لیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں۔ مزید اسلامک وظائف سننے کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں، اور محترم ناظرین کرام، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کامنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ جزاک اللہ۔